अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयदी यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे जस्टिस अमीनुद्दीन आईनी बेंच के सरबराह बन गए। वफाकी हुकूमत ने जुडिशरी को तकसीम करने या जुडिशरी को लगाम डालने का एक और बैटल जो है, जंग जीत लिया। और दूसरी जानिब एक सो कॉल्ड जो प्रॉक्सी वकील, उन्होंने जस्टिस मुनीब अख्तर के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी। उस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि आज जुडिशल कमीशन का इजलास था, जिसमें वज़ीर कानून, अटॉर्नी जनरल, सेनेट, कौमी असम्बली और जजेस की तादाद जो है वो मौजूद थी। और ये 12 रुकनी कमेटी जो है जिनका इजलास हुआ, इसका एलामिया जारी किया गया है। और इस एलामिया में कहा है कि 26वें आईनी तरमीम के तहत जुडिशल कमीशन का पहला इजलास मुनक्किद हुआ। जुडिशल कमीशन इजलास में चीफ जस्टिस यही आफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर ने शिरकत की। जस्टिस अमीनुद्दीन वफाकी वज़ीर कानून, अटारनी जनरल भी इजलास में शरीक हुए। फारूक एच नाइक, शिबली फराज, शेख आफ्ताब ने इजलास में शिरकत की। मेंबर कौमी असम्बली उमर अयूब ने एक मेंबर की गैर मौजूदगी की बुनियाद पर इजलास का कोरम पूरा न होने की निशानदेही की। मेंबर कौमी असम्बली उमर अयूब और अकलियत रुकन रोशन खुर्शीद भी शरीक रही। जुडिशल कमीशन ने अक्सरियती वोट के बुनियाद पर किसी मेंबर की गैर मौजूदगी में कमीशन इजलास को आईन के मुताबिक करार देते हुए कार्रवाई जारी रखने की तौसीक की। इजलास में जुडिशल कमीशन के लिए अलग सेक्रेटेरिएट के क्याम का मामला ज़ेर गौर आया। जुडिशल कमीशन ने रूल्स की तश्कील के लिए चेयरमैन जुडिशल कमीशन को इख्तियार दे दिया। इजलास में सुप्रीम कोर्ट के अंदर आईनी व कानूनी मुकदमात की समाअत के लिए आईनी बेंच की तश्कील पर भी गौर किया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आईनी बेंच की तश्कील के लिए एक मखसूस मुद्दत मुकर्रर करने की तजवीज़ दी। और जुडिशल कमीशन ने 7 वोटों की अक्सरियत से 7 रुकनी आईनी बेंच तश्कील देने की मंजूरी दी। और आईनी बेंच 2 माह की मुद्दत के लिए तश्कील दिया गया। आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन होंगे, जस्टिस मुसर्रत हिलाली खैबर पख्तूनख्वा से, जस्टिस हसन अजहर रिजवी सिंध से, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस जमाल मंदुखेल ये बलूचिस्तान से होंगे। और जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अमीनुद्दीन ये पंजाब से होंगे। पंजाब और बलूचिस्तान के 2-2 होंगे क्योंकि हुकूमत को ये जजेस चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा और सिंध का एक-एक जज होगा क्योंकि ये इनको रिस्क नहीं ले सकते। क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा से जो बेटे हैं, आल दो कि चीफ जस्टिस भी खैबर पख्तूनख्वा से ही आए हैं, लेकिन नुमाइंदगी इनको ऐसी दी गई। और अगर किसी और को रखना था तो फिर जस्टिस अत्तर मिनल्ला थे, जो कि उनको तो रखना ही नहीं था। अब मजीद बताते हैं कि जुडिशल कमीशन के इब्तदाई इजलास से कमीशन की तश्कील मुकम्मल हो गई और जुडिशल कमीशन 26वें आईनी तरमीम के फ्रेमवर्क के तहत अपनी ज़ाब्ते की कार्रवाई जारी रखेगी। ये तो जुडिशल कमीशन की कार्रवाई थी जो 26वें आईनी तरमीम के बाद ये जुडिशल कमीशन बनाने का था। और ये कहा भी गया था बाकायदा तौर पे कि जुडिशल कमीशन बनेगा और जुडिशल कमीशन में पार्लियामेंट, सेनेट, वज़ीर कानून और ये तमाम लोग जो है जुडिशरी के, पार्लियामेंट के और ये शामिल होंगे। ये ख्वाब भी हुकूमत की मुकम्मल हुई। लेकिन मौलाना फजल रहमान ने आज कह दिया कि जिन चीज़ों को हमने निकाला था 26वें आईनी तरमीम से, वही हुकूमत ने 2 नंबरी की और उन्होंने अब भी वो चीज़ें डाल दी। और इसमें मज़े की बात ये है कि 26वीं आईनी तरमीम के लिए भाग-दौड़ करने वाले बिलावल ज़रदारी साहब, उन्हें आज टॉपी ड्रामा किया कि नहीं मेरी से किसी ने पूछा नहीं, तो ये हो गया, तो हमें लूप में नहीं लिया गया, ये सारी। हुकूमती ज़राए ने कन्फर्म किया है कि पीपल्स पार्टी को पहले नहीं बताया गया था और ऐन वक़्त पे पीपल्स पार्टी को बताया कि हम आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाज़मत में या चीफ्स तीनों जो चीफ्स हैं, उनकी मुद्दत मुलाज़मत में तोसी करते हैं और एक फ़िक्स टाइम रखते हैं। तो उस पे पीपल्स पार्टी जो है वो टाइम लेने के चक्कर में थी और हमने उसे कहा कि नहीं दबाव ज़्यादा है, तो फिर पीपल्स पार्टी मान गई। यहाँ पे बाहर ड्रामा कुछ और, ऑल्दो कि वहाँ पे ये जाके मान चुके थे और आर्मी चीफ की तौसीह के लिए पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम और ये जो जमाती थी ये साथ खड़ी थी। अब टोपी ड्रामा अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए कि यार ये है, वो है, तो ये ड्रामा शायद बेनकाब हो चुका है। दूसरा जो मामला है वो ये है कि हमारे इस्लामाबाद में एक वकील साहब हैं, वैसे वकील नहीं है। उनकी पिटिशंस अगर देखें तो ये स्टूडेंट ऑफ द लॉ लिखते हैं। बुज़ुर्ग हैं, कुछ भी नहीं हो तो 50 प्लस उनकी उम्र है, शाहजहान खान नाम है उसका। और ये कभी ये प्रॉक्सी पिटिशनर है।
یہ کبھی مشرف مرحوم کی سزا معافی کے لیے صدر پاکستان کو خط لکھتے ہیں، کبھی جو ہے وہ ایسے ادھر ادھر کی جو پٹیشنز ہے وہ لا کے عدالتوں میں دائر کرتے ہیں، آل دو کہ اس کی کسی پٹیشن پہ آج تک کسی نے کان نہیں دھرا کہ یہ موصوف کیا رہے. اچھا، اس کے پاس کوئی لائسنس نہیں ہے، بس یہ جہاں پہ کوئی بڑا وکیل ہوگا یہ ان کے پیچھے پیچھے بھاگتے رہیں گے کیمرے میں آنے کے لیے. اور یہ موصوف جو ہے یہ پراکسی پٹیشنر ہے، آل دو کہ یہ وکیل نہیں ہے، اسٹوڈنٹ آف دی ایل ایل بی لکھتے ہیں. اور مزے کی بات کہ یہ جب پٹیشن ڈالتے ہیں تو موسٹ پرابیبلی ہینڈ ریٹن پٹیشن لکھتے ہیں. اب ہینڈ ریٹن پٹیشن تو ہم نے نہیں دیکھا، کیونکہ سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں اگر آپ پٹیشن ڈالتے تو ہینڈ ریٹن نہیں ہوتا، وہ ٹائپ ہوتا ہے اور باقاعدہ ایک فارمیٹ ہے ان کا. تو آج انہوں نے بھی کوئی پتہ نہیں کس نے لکھوا دیا، خود سے لکھوا دیا. اس نے ایک پٹیشن ڈالی ہے اور اس پٹیشن میں، بلکہ یہ شکایت ہے، پٹیشن بھی نہیں ہے، اور اس میں جسٹس منیب اختر کے خلاف یہ سپریم جوڈیشل کونسل کو شکایت دائر کی ہے. اور اس میں کہا گیا ہے کہ جسٹس منیب اختر کو کام سے روکا جائے، آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت کارروائی کی جائے. جسٹس منیب اختر سپریم کورٹ کے نظام غیر فعال کرنے کے مرتکب ہے، متعدد بار ججز کی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے، اور جسٹس منیب اختر جج کے عہدے پر رہنے کے قابل نہیں ہے. اب یہ تمام باتیں کون کر رہا ہے؟ کس نے لکھی ہے؟ ہینڈ ریٹن یہ شکایت جو ہے جوڈیشل کونسل کو لکھا گیا ہے یہ خط. اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کون کہہ رہا ہے؟ جو بندہ کوئی کسی جج کے خلاف لکھ رہا ہو اس کا اپنا تو کوئی کچھ ہونا چاہیے نا، کوئی سٹیٹس تو ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ صرف اگر اس حساب پہ آپ جاتے ہیں کہ یہ شہری ہے تو پھر آپ کو ان معاملات میں بھی دیکھنا ہوگا کہ جب آپ بڑے کیسز آتے ہیں تو اس میں ججز بندے کو بٹھاتے ہیں کہ یہ آپ نے کیوں چیلنج کیا، پبلک ایٹ لارج کا معاملہ تو ہے لیکن آپ تو اس میں وکٹم نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے. تو جہاں پہ قانون یہ ہے کہ بھائی جو وکٹم ہوگا وہ کرے. اب شاہجہان خان صاحب، میں اسے بڑی اچھی طرح جانتا ہوں، وہ ان کی اپنی کیا سٹیٹس ہے، وہ کیا مطلب کس حساب سے وہ جو ہے نا شکایت دائر کرتے ہیں. اور ویسی بھی اگر شکایتیں تو بہت آتی ہے یہ سپریم جوڈیشل کونسل کو، اگر شکایتیں جو ہے وہ کرنی بھی ہے، اس کے اوپر کارروائی بھی کرنی ہے، تو عمران خان کی قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بھی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کے خلاف بھی شکایت ہے. پھر قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ تقریباً 3-4 شکایتیں دائر ہیں. اس سے پہلے اعجاز الحسن، ظاہر نقوی، منصور، امین الدین، نعیم اختر افغان، ان تمام کے خلاف، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی بھی جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے خلاف بھی یہ رہ گئے تھے، اس کے خلاف بھی ہے. بابر ستار، جسٹس محسن اختر کیانی، طارق محمود جہانگیری، سردار اعجاز اسحاق، ارباب محمد طاہر، ان تمام کے خلاف شکایات دائر ہیں. اب شکایات والی کہانی پہ چلے تو پھر تو بھائی شروع کرے، جس کے خلاف پہلی شکایت آئی ہے وہاں سے شروع کرے، وہ قاضی بھی ہو. اسی میں یہ موجودہ چیف جسٹس کے آفریدی بھی آتے ہیں، اسی میں یہ نعیم اختر افغان صاحب بھی آتے ہیں، اسی میں یہ جسٹس امین الدین آئینی بینچ کے سربراہ بھی آتے ہیں، اسی میں یہ جسٹس منصور صاحب بھی ہے، جسٹس منیب بھی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز بھی ہے، قاضی صاحب بھی ہے، ثاقب نثار بھی ہے، ظاہر نقوی صاحب بھی ہے، اعجاز الحسن صاحب بھی ہے، جتنے بھی ماضی کے ہیں جن کے خلاف ثاقب نثار بھی ہے، عمر عطا بندیال صاحب بھی ہے، یہ تمام ہے. تو پھر اسی حساب سے چلے جائیں، ان سے شروع کر کے اور جسٹس منیب پہ پھر کھڑے ہو جائے، یہاں تک لے آئے تو کوئی قانون سے بالاتر نہیں ہوگا، مبرہ نہیں ہوگا. لیکن یہاں پہ ہمیں پتہ ہے کہ شکایتیں تو آتی جاتی ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے جن کے خلاف اسٹیبلشمنٹ چاہے. لائک ماضی میں جس طرح قاضی فائز کے خلاف کرنا چاہ رہے تھے تو آل دو کہ وہ ناکام ہو گئے، اور آل دو کہ وہ کامیاب ہو گئی. وہ بھی ایک اسٹریٹجی تھی، قاضی فائز کو ہٹانا نہیں تھا، قاضی فائز کو تھوڑا سا پروموٹ کرنا تھا تاکہ لوگ پہچان سکیں، جان سکیں، اور ان کی نمبرنگ جو ہے نا وہ برابر کرنی تھی. تو اسی وجہ سے تو اب یہ دو جو معاملات ہیں، جسٹس امین الدین صاحب اب پی ٹی آئی کے جو باقی نشستیں ہیں اب بہت جلد ان کا حصہ قصہ تمام کر دیں گے، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں ان کا بندر بانٹ بھی، وہ فیصلہ تو آلریڈی وہ پہلے کہہ چکے ہیں کہ اس میں الیکشن کمیشن نہ مانے. اب جو 7 رکنی بینچ بن گیا آئینی بینچ کا، یہ معاملہ بھی ادھر چلا جائے گا. تو پھر اسی طرح جو آئینی معاملات ہے، اور جب تک یہ اس میں ہے شہباز حکومت کے اور یا 2 ماہ کے اندر جو پٹیشنز آتے ہیں یا آ گئے ہوں گے، وہ بھی ان تمام معاملات میں چلی جائے گی. جس طرح جسٹس منصور اور جسٹس منیب نے خط بھی لکھا تھا چیف جسٹس کو کہ بھئی یہ 26ویں آئینی ترمیم کو کر لے، سن لے، لیکن چونکہ چیف جسٹس صاحب تو اسی 26ویں آئینی ترمیم کے تحت چیف جسٹس بنے ہیں تو انہوں نے ان کی بات نہیں سنی. اب آج وہ کمیشن بھی بلایا گیا، اجلاس بھی ہو گیا، اس میں آئینی بینچ بھی بن گیا. تو اب جو باقی ججز ہیں، جسٹس منصور علی شاہ ہے، جسٹس منیب اختر ہے، جسٹس ملک شہزاد احمد خان ہے، جسٹس اطہر من اللہ ہے، یہ جو کچھ دیگر جو ججز ہوں گے، عرفان سعادت خان ہوگا، یہ پھر اب بیٹھے رہیں گے، گپے شپے ماریں گے، چائے شائے پیتے رہیں گے، اور پھر معاملات جو سارے ہیں، بلکہ ایون چیف جسٹس بھی اب
اس دوڑ سے باہر ہو گئے، وہ بھی بیٹھ کے بس ایویں مذاق شذاق گپ شپ کرتے رہیں گے، اور جو آئینی معاملات تھے تقریباً ہر دوسرا مقدمہ آئینی معاملات کا ہے، تو پھر جسٹس امین الدین صاحب اور ان کے جو سات رکنی بینچ ہے وہ سنتے رہیں گے، اور پھر ہم سب کہیں گے کہ جی سارا کچھ ٹھیک ہے، سارا کچھ بہتر ہے، جوڈیشری زندہ باد، شہباز زندہ باد، اسٹیبلشمنٹ زندہ باد، پاکستانی عوام مرد آباد۔ ناظرین، یہ تھے آج کے اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔